बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदीद। तो मेरे प्यारे अजीजों, नबुवत व रिसालत के बारे में मुशरिकीन ने जो एतराज़ात किए हैं कुरान में, उन सब के अलग अलग जवाबात दिए गए हैं। अकीदाए रिसालत पर सबसे बड़ा एतराज़ ये किया गया कि कोई इंसान नबी हो सकता है। उसके जवाब में फरमाया गया कि पहले के तमाम अंबियाए किराम इंसान ही थे और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपसे पहले भी आदमियों ही को पैगंबर बनाकर भेजा जिन पर हम वही नाजिल करते थे। तो मेरे प्यारे अजीजों, एक और मुकाम पर इरशाद हुआ है, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये काफिर लोग कहते हैं कि तुम पैगंबर नहीं हो, आप कहीं के मेरे और तुम्हारे दरमियान अल्लाह की गवाही काफ़ी है। मेरे प्यारे दोस्त, तो मेरे अजीजों, दीन इस्लाम की बात अच्छे दिल लगा के सुने करो और अपने दीन को ताज़ा किया करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना अगर बातें अच्छी लगे, क्योंकि मुशरिकीन क्या होते हैं और कब थे वो मुशरिकीन। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आपको बहुत अच्छी अच्छी बातें हमारे चैनल पे आपको पता लगेगा अपने दीन के बारे में। और उन लोगों को की गवाही जिनके पास किताब का इल्म है। दूसरी हकीकत ये बयान की गई है कि नबुवत व रिसालत दरअसल वही का नाम है। कह दीजिए, मैं तुम्हारे ही तरह एक बशर हूँ, लेकिन मुझ पर अल्लाह की तरफ से वही आती है कि तुम्हारा माबूद सिर्फ एक माबूद है, दूसरा कोई नहीं। फिर उस वही की तशरीह यूँ फरमाई गई, कोई इंसान उसकी ताब नहीं ला सकता कि अल्लाह से कलाम करे मगर वही के ज़रिए से या पर्दे के पीछे से या किसी फरिश्ते को उसके पास भेज दे ताकि अपने हुक्म के मुताबिक जो वही चाहे कर दे। बेशक अल्लाह सबसे बुलंद और हिकमत वाला। नबुवत व रिसालत के बारे में मुशरिकीन के बाद दूसरे एतराज़ात ये थे, उनकी फरमाइश के मुताबिक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुआज़ज़े क्यों नहीं दिखाते। दूसरा, उनके किसी नामज़द शख्स को नबी क्यों नहीं बनाया जाता। नंबर 3, किसी फरिश्ते को रसूल बनाकर क्यों नहीं भेजा गया। नंबर 4, अलग अलग हर शख्स पर वही क्यों नहीं आती। उन सब एतराज़ों के जवाब में फरमा दिया गया कि ये सब कुछ एक मसलत के तहत है जिसको वो अपनी नादानी की वजह से नहीं समझ सकते। क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत मुशरिकीन में हुई थी, इसलिए कुरान की अक्सर सूरतों में नबुवत व रिसालत से मुताल्लिक मजामीन को बार बार नए अंदाज में ताकीद के साथ दोहराया गया है और उन जाहिलों और कम अक्लों से उसी अंदाज में कलाम करना मुनासिब था। तो मेरे प्यारे दोस्तों, बार बार इन काफिर को समझाया गया है, बार बार जो मुशरिकीन थे उनको बतलाया गया है। तो मेरे प्यारे हजरात, कुरान चूँकि पहली तमाम अलहामी किताबों पर निगरान और महिमन है और वो हर किस्म के शक व शुबा को दूर करता है, इसलिए उसने उस मुगातले को भी ये कहकर ख़त्म कर दिया कि असल बात ये है कि जिसने कोई बुराई की और उसके गुनाह ने उसे अपने घेरे में ले लिया तो ऐसे लोग दोज़ख में रहेंगे। मेरे प्यारे अजीज, अंबियाए किराम ने दुनिया की तमाम कौमों को एक ही दीन यानी इस्लाम की तबलीग की थी, लेकिन हर कौम को शरीयत अलग अलग दी गई जो उसके ज़माने और हालात के मुताबिक थी। उसके अलावा फिर वही अहकाम व मसाइल में भी उस कौम के हालात, आदात और मिजाज का ख्याल रखा गया था। हर कौम का दीन मुस्तकिल था, लेकिन शरीयत आरजी थी। जब तक कोई नया नबी ना आए
پہلی شریعت پر عمل ہوتا ہے، لیکن یہودیوں نے اس کا یہ مطلب لیا کہ ان کی شریعت بھی مستقل ہے اور اس کے احکام کبھی تبدیل یا منسوخ نہیں ہو سکتے۔ حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ جب کسی قوم کو دین و شریعت کی پیروی کا حکم دیا جاتا ہے تو اس سے مراد ایمان اور نیک اعمال ہوتے ہیں۔ یہ مراد نہیں ہوتی کہ جو شخص بھی اس قوم کا فرد ہے وہ ضرور نجات پائے گا، خواہ وہ ایمان اور نیک اعمال سے خالی ہو۔ مگر یہودیوں نے یہی سمجھا کہ صرف یہودی قوم کافر ہی نجات پائے گا، یعنی کہ یہودی جنت میں جائیں گے اور کافر وہ کسی اور کو سمجھتے ہیں۔ اس لیے ایمان اور نیک اعمال ضروری نہیں۔ یہودیوں نے بعض الفاظ اور اصطلاحات کے معنی بھی بدل ڈالے۔ مثال کے طور پر اللہ تعالیٰ نے ہر قوم کے انبیاء کرام اور ان کے نیک پیروکاروں کو اپنا محبوب اور پسندیدہ قرار دیا ہے، جبکہ کافروں کو ناپسندیدہ اور مبغوض ٹھہرایا ہے۔ میرے پیارے حضرات، کیونکہ یہ یہودی ہیں، یہ بہت ہی اپنے آپ کو ہوشیار سمجھتے ہیں، جبکہ میں نے آپ کو پہلے بتا دیا ہر قوم کے لیے الگ الگ تھے، اور ہمارے آخری نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو امت ہے، جو ان کی قرآن پاک ان پہ نازل کی گئی، اسی پہ تا قیامت تک ہمیں ایک دم پختہ رہنا ہے۔ اس بارے میں اللہ تعالیٰ کی وحی نے وہی الفاظ استعمال کیے ہیں جو کسی قوم کے اپنے روزمرہ اور محاورے کے مطابق تھے۔ چنانچہ کسی موقع پر محبوب کے بجائے بیٹے کا لفظ استعمال کیا گیا اور یہ اس قوم کے روزمرہ اور محاورے کے عین مطابق تھا، لیکن یہودیوں نے اس کا مطلب یہ لے لیا کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں صرف انہی کو قرب حاصل ہے اور صرف وہی اس کے لاڈلے اور چہتے ہیں۔ میرے پیارے حضرات، یہ یہودیوں کا عقیدہ ہے میرے پیارے دوستو، جو وہ سمجھ نہیں پائے۔ میرے پیارے حضرات، انہوں نے اس حقیقت کو نہ سمجھا کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں قرب صرف ان کو ملتا ہے جو اس پر ایمان لائیں اور اس کی فرما برداری اختیار کرے۔ تو یہودیوں نے اس طرح کی بہت سی غلط تعویلیں کر کے دین و شریعت کے بارے میں ایک غلط تصور قائم کر لیا، لیکن قرآن نے ان کی ایسی تمام غلط فہمیوں کو دور کر دیا۔ جو یہودی تھے، ہماری قرآن نے ان کو سمجھا دیا کہ جو تمہاری یہ سوچ ہے یہ سب غلط، کیونکہ میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے فرمایا، ان کی نبوت میں جو مشرکین لوگ تھے وہ تو یہودیوں سے بدتر تھے۔ میرے پیارے حضرات، یہودیوں کا کچھ اور عقیدہ ہے، وہ صرف اپنے آپ کو ہی سمجھتے ہیں اللہ کے پیارے، باقی کسی اور کو نہیں سمجھتے۔ اور دوستو، میں نے آپ کو بتایا تھا وہ ہمارے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیوں نہیں سمجھ پائے۔ میرے اس سے پہلے ویڈیو میں ہے یہودیوں کی جو ہسٹری ہے دوستو، اس میں اگر تو آپ کوئی دیکھنا چاہتا ہو دیکھ لینا کیا ہے یہودیوں کا اصلی عقیدے۔ تو میرے پیارے حضرات، آیتوں کو چھپانا، یہودی علماء نے توریت کے بعد آیتیں چھپا رکھی تھی جو ان کے ذاتی مفادات کے خلاف تھیں۔ مثلا توریت میں حکم تھا کہ زنا کے مجرم کو سنگار کیا جائے، سنسار یعنی بالکل سنسار کیا جائے، یعنی پتھر مار مار کر ہلاک کیا جائے، لیکن یہودی علماء نے مل کر توریت کے اس حکم کو بدل ڈالا اور اس کے بجائے مجرم کو کوڑے مارنے اور اس کا منہ کالا کر دینے کی سزا مقرر کر لی، اور وہ آیات چھپا دی جس میں سنساری کی سزا دینے کا حکم تھا۔ میرے پیارے حضرات، تو یہ یہودی جو ہے بہت انہوں نے جو اپنی توریت میں بدلا ہے۔ میرے پیارے دوستو، اس سلسلے کی ایک اور مثال دیکھیے۔ توریت میں حضرت اسماعیل علیہ السلام اور ان کی والدہ حضرت ہاجرہ کی اولاد میں نبوت و رسالت کی بشارت موجود ہے، اور ایک ایسی امت کی
پیش گوئی ہے جو حجاز کی سرزمین میں غلبہ حاصل کرے گی، جس کی بدولت عرفات کی پہاڑیاں لبیکا اللہم لبیکا کی صداؤں سے گونج اٹھیں گی، اور وہاں دور سے ممالک کے لوگ حج کے لیے آئیں گے۔ تو میرے پیارے دوستو، یہاں میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پیشن گوئی تھی وہ توریت میں اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی بیان کر دی، لیکن یہ اس چیز کو نہیں مانتے، اپنی توریت کو بھی نہیں مانتے۔ تو اس لیے دوستو، اپنے ایمان کو اپنے نبی کے نام قربان کر دو، اپنے نبی ہی کے پیچھے چلو، اپنی نبی کی سنت اپناؤ۔ آمین۔